نماز سوائے تقریروں کے چاہے اقوام متحدہ میں جا کے کر لیں چاہے دنیا کے مختلف فورمز پہ جا کے کر لیں. وی آر انیبل ٹو ریزالو دس سچویشن اور بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان بچوں کی مغفرت فرمائے, ان شہیدوں کی جو جن بچوں نے جن ماؤں نے جن بہنوں نے شہادت حاصل کی ہے وہاں پر, اور ہم مسلمانوں کو ہدایت دے نیک توفیق عطا فرمائے کہ ہم کسی طریقے سے فلسطین کو صحیح معنوں میں آزاد کرنے میں, قبلہ اول جو مسلمانوں کی تیسری بڑی عبادت گاہ اس کو آزاد کرانے میں ہم کسی طرح پریکٹیکل ہو جائیں.